أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ آج ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 5 پڑھیں گے۔ ان اللہ لا يخفى علیہ شیئن۔ فی الارض ولا فی السماء فی السماء ان اللہ لا يخفى علیہ شیئن۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو، آپ نے ہمارا عنوانی قاعدہ نہیں پڑھا، آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، کہ اوپر ایسا پہ آئی کا بٹن شور ہے، اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا دے کے پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء ان اللہ لا يخفى علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ابھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا دھیان، اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔